एंजेला रबिया को रास्ते में छोड़कर पहाड़ी की चोटी पर पहुंची तो बशीर बिन हसन उसे सामने चंद कदम के फासले पर नीचे उतरता दिखाई दिया। वो सांस दुरुस्त करने के लिए एक पत्थर पर बैठ गई। जब बशीर करीब आया तो वो रुमाल से अपने चेहरे का पसीना पोंछते हुए उठ खड़ी हुई। बशीर ने अचानक इसकी तरफ देखा तो चंद कदम के फासले पर रुक गया। फिर कुछ सोचकर आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ इसकी तरफ बढ़ा। बशीर ने कहा, आज आप अकेली आ गई। एंजेला ने इसे कहा, रबिया मेरे साथ थी, वो नीचे रह गई है। मैं इस पहाड़ी की चोटी पर पहुंचना चाहती थी, मुझे उम्मीद न थी कि आप यहाँ होंगे। ये चढ़ाई बहुत दुश्वार थी। आपने बहुत हिम्मत की। बशीर के अल्फाज में एक रूखापन था और एंजेला महसूस किए बगैर न रह सकी। ताहम इसने झिझकते हुए कहा, मेरी हिम्मत यहाँ तक पहुंचकर जवाब दे चुकी है। ये भी खुशकिस्मती है कि आप मिल गए। अगर आपको तकलीफ ना हो तो चोटी तक मेरा साथ देंगे। चलिए। शुक्रिया, मुझे डर था कि कहीं मैं वापसी का रास्ता न भूल जाऊं। ये रास्ता इस कदर पेचीदा नहीं, बशीर ने बेपरवाही से जवाब दिया। बशीर खासी रफ्तार के साथ इसके आगे आगे जा रहा था और सांस फूल जाने के बायस एंजेला ख्वाहिश के बावजूद इससे कोई बात न कर सकी। पहाड़ की चोटी पर पहुंचकर एंजेला बुरी तरह हाँफ रही थी। इसका चेहरा पसीने से शराबूर था। बशीर बिन हसन ने एक बुलंद इखलाक तबीब की शान इस्तगना के साथ एक बार मुड़कर इस पैकरे रानाई की तरफ देखा और फिर मुंह फेर कर नीचे सब्ज वादी की तरफ देखने लगा। एंजेला ने रुमाल से पसीना पोंछते और तनफ्फुस पर काबू पाने की कोशिश करते हुए कहा, आपको शायद चढ़ाई महसूस भी नहीं हुई, मेरा तो बुरा हाल हो रहा है। बशीर ने बदस्तूर नीचे की तरफ देखते हुए जवाब दिया, मैं पहाड़ों पर चढ़ने का आदी हूँ। आपने शायद पहली बार हिम्मत आजमाई की है। एंजेला ने कहा, यहाँ खड़े होकर नीचे की वादियाँ कितनी दिलफरेब दिखाई देती हैं। अफसोस रबिया मेरे साथ ना आ सकी। उसे अभी इतनी रियाजत करनी भी नहीं चाहिए। एंजेला ने एक पत्थर पर बैठते हुए कहा, अगर इजाजत हो तो थोड़ी देर सुस्ता लूं, मैं बहुत थक गई हूँ। बशीर ने जवाब दिया, जल्दी कीजिए, आपकी बहन इंतजार कर रही होगी। एंजेला ने गुफ्तगू का मौजू बदलने की कोशिश करते हुए कहा, कितना हसीन है ये मंजर। आप हर रोज यहाँ आया करते हैं। हाँ, लेकिन ये महज इत्तेफाक है कि आज मैं यहीं से वापस जा रहा था, वरना मैं सामने इस पहाड़ की चोटी तक जाया करता हूँ। ये इत्तेफाक शायद इसलिए था कि कुदरत को आपकी रहनुमाई में मेरा यहाँ तक पहुँचाना मकसूद था। आप मेरे बगैर भी यहाँ आ सकती थी। नहीं, मैं सच कहती हूँ, मेरी हिम्मत जवाब दे चुकी थी। हम परसों जा रहे हैं। अगर आज आप रास्ते में न मिलते तो इस चोटी तक पहुँचने की हसरत शायद मैं अपने साथ ले जाती। ये कोई ऐसी हसरत न थी जिसके पूरा ना होने का आपको अफसोस होता है। मैं ये हसीन मंजर कभी नहीं भूल सकूंगी। मैंने सुना है कि सरहदी उकाब के जंगल में निहायत दिलफरेब मनाजिर हैं। हाँ, वो इलाका बहुत खूबसूरत है और शायद यही वजह है कि आप शहरों में जाना पसंद नहीं करते। इंसान हमेशा ऐसी जगह को पसंद करता है जहाँ वो मुफीद काम कर रहा हो। मेरे ख्याल में आप इन पहाड़ों और जंगलों की बजाय कुसला, अशबीलिया और करतबा जैसे शहरों में ज़्यादा मुफीद काम कर सकते हैं। वहाँ उमरा, गवर्नर और बादशाह तक आपके कदरदान होंगे। अगर आप बुरा ना माने तो मैं ये कहूँगी कि आप यहाँ अपने जौहर ज़ाया कर रहे हैं। अब्बा जान कहते हैं कि अगर आप कुसला चले जाएं तो बादशाह के दरबार में आपको पहली कुर्सी मिलेगी। आपके वालिद यकीनन मुझे कुसला जाने का मशवरा नहीं देंगे। मैं बदर बिन मुगीरा के एक मामूली सिपाही का इलाज करके तुम्हारे बादशाह के दरबार में बैठने से ज़्यादा खुश रह सकता हूँ। ये लोग कभी कभी सिर्फ जिस्मानी बीमारी में मुब्तला होते हैं और इसका इलाज हो सकता है, लेकिन तुम्हारे बादशाह और उमरा हमेशा रूहानी और इखलाकी बीमारियों में मुब्तला रहते हैं। एंजेला ने मुस्कुराते हुए बशीर की तरफ देखा और कहा, आप ये क्यों नहीं कहते कि आपको ईसाइयों से नफरत है। एक तबीब की हैसियत से हर इंसान की खिदमत करना मेरा फ़र्ज़ है, लेकिन एक मुसलमान की हैसियत से मेरा पहला फ़र्ज़ ये है कि इन लोगों का साथ दूं जो उंदलस में मुसलमानों की इज्जत और आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं। आपको इंसानियत कुसला की इन ऐवानों में दिखाई देती है जहाँ मुसलमानों की गुलामी की जंजीरें तैयार हो रही हैं, और मुझे इंसानियत इन झोंपड़ों में दिखाई देती है जिसमें रहने वाले गैरों की गुलामी पर मौत को तरजीह देते हैं। एंजेला ने मखमूम सी होकर कहा कि आपको यकीन है कि आप देर तक हमारे शहंशाह का मुकाबला कर सकेंगे। मुकाबला सिर्फ फतह की उम्मीद पर ही नहीं किया जाता। बाज़ हालात में जंग कमज़ोर के लिए एक फरीज़ा बन जाती है। हमें ये यकीन है कि जब तक हम जिंदा हैं हमें कोई गुलाम नहीं बना सकता। खैर, अब चलिए, देर हो रही है। एंजेला ने कहा, मेरा ख्याल है कि आप कुसला के शाही तबीब के ओहदे पर फाइज हों तो आप बादशाह को खुश करके उसे मुसलमानों की आज़ादी पर हमला करने से बाज रख सकते हैं। आज़ादी खुशामद से नहीं बल्कि खून से खरीदी जाती है। एंजेला ने कहा, तबीब की हैसियत से आप बादशाह के खुशामदी नहीं बल्कि मोहसिन हो सकते हैं। बशीर ने कदरे तुर्श लहजे में कहा, हमारे लिए अब तुम्हारे मगरूर बादशाह का मोहसिन बनने की सिर्फ एक ही सूरत है
اور وہ یہ کہ ہم اس کے ہاتھ سے استبدار کی تلوار چھین لیں، اور جب وہ ہمارے رحم و کرم پر ہو تو ہم اپنے بزرگوں کے اخلاق پر عمل کرتے ہوئے اس کی خطائیں معاف کر دیں۔ میں اپنی قوم کی دائمی زندگی کے لیے ایک سپاہی بن کر لڑنے کو اس سے عارضی زندگی کی بھیک مانگنے پر ترجیح دیتا ہوں۔ آپ یہاں مہمان ہیں، مجھے افسوس ہے کہ آپ نے خواہ مخواہ یہ بحث شروع کر دی۔ ہسپانیہ اور کسلا کا مقابلہ اب باتوں سے نہیں تلوار سے ہوگا۔ بشیر آہستہ آہستہ پہاڑی سے نیچے اترنے لگا۔ اینجلا اٹھ کر اس کے پیچھے چل دی۔ وہ بار بار اپنے دل میں کہہ رہی تھی کاش میں یہ بحث نہ چھیڑتی۔ دونوں دیر تک خاموش رہے، لیکن جب وہ پہاڑی سے اتر کر درختوں میں سے گزر رہے تھے، اینجلا نے تیزی سے قدم اٹھاتے ہوئے کہا، مجھے معلوم نہ تھا کہ آپ اس قدر خفا ہو جائیں گے۔ خدا جانتا ہے کہ میں آپ کی دشمن نہیں۔ آپ خواہ کچھ کریں، میری دعائیں آپ کے ساتھ ہوں گی، مجھے معاف کر دیجیے۔ بشیر بن حسن نے مڑ کر اس کی طرف دیکھا، اس کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے تھے۔ اس نے متاثر ہو کر کہا، نادان لڑکی، تم رو رہی ہو، مجھے معاف کر دیجیے۔ اس نے پھر کہا، لیکن میں ان آنسوؤں کی وجہ نہیں سمجھ سکا۔ اگر یہ نصرانیوں کی طرف سے ایک فاتح کی دوستی کا پیغام دینا چاہتے ہیں تو مجھے ڈر ہے کہ یہ موتی رائے گاہ جائیں گے، اور اگر یہ اس لیے ہے کہ تم ہماری جدوجہد کو بے فائدہ سمجھتی ہو تو بھی ہمدردی کا یہ پیغام قبل از وقت ہے، اور اگر تم یہ خیال کرتی ہو کہ بشیر بن حسن کی جان اس قدر قیمتی ہے کہ وہ موت و حیات کی اس کشمکش میں اپنی قوم کا ساتھ نہ دے تو بھی تم غلطی پر ہو۔ اینجلا نے جذبات سے مغلوب ہو کر کہا، مجھے عیسائیوں یا مسلمانوں اور ان کے بادشاہوں سے کوئی دلچسپی نہیں، میں صرف آپ کی خیر چاہتی ہوں۔ مجھے افسوس ہے کہ آپ کو میری باتوں سے صدمہ پہنچا، میں نادان ہوں، آپ میری باتوں کو کوئی اہمیت نہ دیں۔ اینجلا ربیہ کی آواز آئی۔ اینجلا کی خاموشی پر بشیر بن حسن نے جواب دیا، آپ کی بہن یہاں ہے۔ پھر وہ اینجلا سے مخاطب ہوا، چلو اینجلا، تمہاری بہن بلاتی ہے۔ اینجلا بشیر کے آگے آگے چلنے لگی۔ تھوڑی دیر بعد اینجلا، ربیہ اور بشیر قلعے کا رخ کر رہے تھے۔ ندی عبور کرنے کے بعد انہیں ابو داؤد ملا اور اس نے اینجلا اور ربیہ سے مخاطب ہو کر کہا، تم نے آج بہت دیر لگائی۔ ربیہ نے کہا، ابا جان، ہم نے آج پہاڑی پر چڑھنے کا ارادہ کیا تھا، میں زیادہ دور نہ جا سکی۔ اینجلا اکیلی چوٹی پر سے ہو کر آئی ہے۔ جمعے کا بیشتر حصہ بدر بن مغیرہ اور بشیر بن حسن نے ابو داؤد کی صحبت میں گزارا۔ ان کی باتوں سے ابو داؤد کو یہ اطمینان ہو چکا تھا کہ وہ رات اس قلعے میں گزاریں گے، لیکن گزشتہ 2 دن سے وہ اس بات پر حیران تھا کہ قلعے کے بہت سے سپاہی اچانک غائب ہو چکے ہیں۔ دوپہر کے وقت جب وہ بدر اور بشیر کے ساتھ کھانا کھا رہا تھا، اس نے کہا، قلعے میں سپاہیوں کی تعداد بہت کم ہو گئی ہے۔ میرا خیال ہے جب آپ یہاں ہوں تو آپ کی حفاظت کا پورا انتظام ہونا چاہیے۔ بدر نے بے پرواہی سے جواب دیا، اپنے لیے ہم نے کبھی سپاہیوں کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ آپ کی شجاعت میں کلام نہیں، لیکن اس قلعے کی حفاظت کے لیے بھی سپاہیوں کی اچھی خاصی تعداد کا ہونا ضروری ہے۔ نصرانیوں کی طرف سے اچانک حملے کا خدشہ نہ ہو تو بھی آپ کو ہوشیار رہنا چاہیے۔ بدر بن مغیرہ نے جواب دیا، آپ فکر نہ کریں، خطرے کے مقابلے کے لیے آپ یہاں کافی سپاہی موجود پائیں گے۔ اس قلعے میں میرا قیام بالکل عارضی تھا۔ کل آپ غرناطہ روانہ ہوں گے اور میں انشاءاللہ اپنے پہاڑوں اور جنگلوں میں پہنچ جاؤں گا، تو شاید اسی خیال سے آپ نے سپاہیوں کو 2 دن پہلے روانہ کر دیا ہے۔ ہاں، یہاں وہ بیکار پڑے تھے۔ اس کے بعد دیر تک مختلف موضوعات پر بات چیت ہوتی رہی۔ مغرب کی نماز کے بعد جب یہ لوگ مسجد سے باہر نکل رہے تھے، ایک سوار گھوڑا بگاتا ہوا قلعے میں داخل ہوا اور مسجد کے دروازے کے سامنے آ رکا۔ بدر بن مغیرہ کی طرف دیکھ کر وہ گھوڑے سے اترا اور تیزی سے قدم اٹھاتے ہوئے آگے بڑھا۔ بدر بن مغیرہ نے اس کی بات کا انتظار کیے بغیر پوچھا، کہو خیر تو ہے، تم بہت پریشان ہو؟ سپاہی نے کہا، بادشاہ کے بھائی اور ان کے ساتھ غرناطہ کی فوج کے چند عہدیدار آپ سے ملنے کے لیے آئے ہیں، اور آپ کی قیامگاہ میں ٹھہر کر آپ کا انتظار کرنے کے بجائے وہ اس طرف آ رہے ہیں۔ وہ یہاں سے کتنی دور ہوں گے؟ یہاں سے 8-10 کوس دور ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ وہ رات کا کھانا آپ کے ساتھ کھائیں گے۔ بدر بن مغیرہ نے بشیر بن حسن کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے کہا، آپ ان کے قیام اور طعام کا بندوبست کریں، میں ان کی پیشوائی کے لیے جاتا ہوں۔ تھوڑی دیر بعد جب بدر بن مغیرہ گھوڑے کو سر پر دوڑاتا ہوا قلعے سے باہر نکل رہا تھا، ابو داؤد تیزی سے قدم اٹھاتا ہوا اپنے کمرے میں پہنچا۔ کچھ دیر گہری سوچ میں کمرے کے اندر ٹہلتا رہا، پھر اس نے درمیانی دروازہ کھول کر میریا کے کمرے میں جھانکتے ہوئے کہا، میریا ذرا ادھر آؤ۔ میریا کرسی سے اٹھ کر اس کے کمرے میں داخل ہوئی تو اس نے جلدی سے دروازہ بند کر دیا۔ ربیہ اور اینجلا ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگی۔ ربیہ نے آہستہ سے کہا، اینجلا، ابا جان آج صبح سے پریشان ہیں۔ اینجلا نے ربیہ کی طرف معنی خیز نگاہوں سے دیکھتے ہوئے جواب دیا، ان کی پریشانی کی وجہ شاید کل کا کٹھن سفر ہو، لیکن ربیہ مجھے تم ان سے زیادہ پریشان دکھائی دیتی ہو۔ جب ہم کسلا سے غرناطہ کی طرف روانہ ہوئے تھے تو تم بہت خوش تھی، لیکن اب ایسا معلوم ہوتا ہے کہ تمہیں غرناطہ کی نسبت یہ ویران قلعہ زیادہ پسند ہے۔
مجھے غلناتا سے محبت ہے، مجھے فکر ہے کہ ابا جان کہیں کل غلناتا جانے کا ارادہ بدل نہ دیں۔ تمہیں معلوم ہے کہ ابا جان غلناتا جانے کا ارادہ تبدیل نہیں کریں گے۔ سرحدی عقاب نے ہمارے لیے غلناتا سے نئی بگھی منگوائی ہے۔ تمہاری پریشانی کی وجہ کچھ اور ہے۔ ربیہ، تم مجھ سے اپنے دل کی بات نہیں چھپا سکتی۔ سچ کہو، تمہیں اس بات کا غم نہیں کہ سرحدی عقاب کا نشیمن غلناتا سے بہت دور ہوگا۔ ربیہ کے چہرے پر حیا کی سرخ و سفید لہریں رقص کرنے لگیں۔ وہ اینجلا کو کوئی جواب نہ دے سکی۔ اینجلا نے پھر کہا، ربیہ، ہم دونوں ایک کشتی میں سوار ہیں، لیکن میں بشیر بن حسن کا نام لیتی ہوں تو تم مجھے ملامت کرتی ہو، اور تمہاری اپنی حالت یہ ہے کہ یہاں سے رخصت ہونے کے تصور سے تمہارا چہرہ مرجھایا جاتا ہے۔ سچ کہو ربیہ، تمہیں سرحدی عقاب سے محبت نہیں۔ اینجلا، میں یہ کیسے کہہ سکتی ہوں کہ مجھے اس سے نفرت ہے، لیکن میری دنیا اس کی دنیا سے مختلف ہے۔ بدر بن مغیرہ اندلس کے آسمان پر 14ویں رات کا چاند ہے، اور میں ان لاکھوں تماشائیوں میں سے ایک ہوں جو اس کی آب و تاب سے متاثر ہونے کے باوجود اسے آسمان سے اتار کر اپنے جھونپڑے کی زینت بنانے کا خیال دل سے نہیں لا سکتی۔ بشیر بن حسن بھی اندلس کے آسمان کا ایک چمکتا ہوا ستارہ ہے، اور تمہاری دلچسپی اگر اسے دیکھنے تک محدود رہتی تو میں یقیناً اعتراض نہ کرتی، لیکن اینجلا، تم اس ستارے کو آسمان سے نوچ کر اپنے دامن کی زینت بنانا چاہتی ہو، اور ان بلندیوں سے آنکھیں بند کر لیتی ہو جو تمہارے اور اس کے درمیان حائل ہیں۔ میں تمہاری آنکھیں کھول دینا اپنا فرض سمجھتی ہوں۔ اینجلا کا خوبصورت چہرہ مرجھا گیا۔ اس نے اپنے ہونٹوں پر ایک مغموم مسکراہٹ لاتے ہوئے کہا، اپنی گزشتہ بدسلوکیوں کے باوجود میں یہ محسوس کرتی ہوں کہ دنیا میں تم سے زیادہ میرا خیر خواہ کوئی نہیں، لیکن برا نہ ماننا، تم ایک شاعرہ ہو۔ میں نے اسے آسمان پر نہیں، اسے زمین پر دیکھا ہے، اور مجھے یہ کہتے ہوئے شرم محسوس نہیں ہوتی کہ میں اسے چاہتی ہوں۔ میں اگر اسے اپنے دامن کی زینت نہ بنا سکی تو بھی میں اس کے دامن کی طرف ہاتھ بڑھاتے جھجک محسوس نہیں کروں گی۔ ربیہ، جب میں نے اسے پہلی بار دیکھا تھا تو میرے دل نے گواہی دی تھی کہ وہ میرا ہے۔ جب میں نے اس کی آواز سنی تھی تو میں نے محسوس کیا تھا کہ میرے کان اس آواز سے مانوس ہیں۔ جب تک میری آنکھیں اسے دیکھتی رہیں گی اور میرے کان اس کی آواز سنتے رہیں گے، میرا دل یہ کہتا رہے گا کہ وہ میرا ہے، وہ میرا ہے۔ ربیہ، سچ کہو، تم بدر بن مغیرہ کے متعلق یہی کچھ محسوس نہیں کرتی کہ وہ ایک مرد ہے اور تم ایک عورت؟ ربیہ نے غور سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اینجلا، تم یہ محسوس نہیں کرتی کہ تم عیسائی ہو اور وہ ایک مسلمان ہے، اور تم جانتی ہو کہ اندلس میں عیسائیت اور اسلام کی جنگ جاری ہے؟ اینجلا نے جواب دیا، مجھے اس کی پرواہ نہیں، میں اسے اپنی طرف کھینچنے کی کوشش کروں گی، اور اگر میں اسے اپنی طرف نہ لا سکی تو مجھے اس کی طرف جانے میں کوئی تعطل نہیں ہوگا۔ ربیہ نے کہا، اینجلا، فرض کرو اگر آج ہی غلناتا اور کسلا کی سلطنتوں میں باقاعدہ جنگ چھڑ جائے تو تمہارے اور بشیر بن حسن کے درمیان تمام راستے مسدود نہیں ہو جائیں گے؟ ہو سکتا ہے عارضی وقفے کے لیے ہمارے درمیان تمام راستے مسدود ہو جائیں، لیکن اس جنگ کا نتیجہ اس کے سوا اور کیا ہوگا کہ تمام اندلس پر عیسائیوں کا قبضہ ہو جائے اور ہمارے درمیان منافرت کی رہی صحیح دیواریں نابود ہو جائیں۔ ربیہ نے کہا، اینجلا، کیا تم یہ سمجھتی ہو کہ بشیر بن حسن جیسا سپاہی اپنی قوم کی شکست اور تباہی کے بعد تم سے عشق کرنے کے لیے زندہ رہے گا؟ اینجلا کے چہرے پر اداسی چھا گئی۔ اس نے تھوڑی دیر خاموش رہنے کے بعد کہا، ربیہ، فرض کرو اگر حالات اسے کسلا جانے پر مجبور کر دیں اور اس کے لیے اپنی زندگی کے باقی دن وہاں گزارنے کے سوا اور کوئی چارہ نہ ہو، تو کیا پھر بھی میرے اور اس کے درمیان منافرت کی دیواریں حائل رہیں گی؟ ربیہ نے جواب دیا، یہ اسے کسلا جانے پر مجبور کر دینے والے حالات پر منحصر ہے۔ ایک قیدی کی حیثیت میں وہ اپنی دشمن قوم کی کسی لڑکی کی سفارش پر رہا ہو کر ذلت کی زندگی میں بسر کرنا گوارا نہیں کرے گا۔ البتہ ایک فاتح کی حیثیت میں شاید وہ تمہاری محبت کی زنجیریں پہننا منظور کر لے، لیکن تم نے یہ کیسے معلوم کیا کہ حالات اسے کسلا جانے پر مجبور کر دیں گے؟ اینجلا نے اپنی پریشانی پر قابو پانے کی کوشش کرتے ہوئے جواب دیا، ایک پھول کا صحیح مقام باغ ہے، شاید وہ خود ہی زیادہ عرصہ اس ویرانے میں رہنا پسند نہ کرے۔ ربیہ کچھ کہنا چاہتی تھی کہ ساتھ والے کمرے کا دروازہ کھلا اور ابو داؤد اور میریا ان کے کمرے میں داخل ہوئے۔ ابو داؤد کے ہاتھ میں 2 جلتی ہوئی شمع تھیں۔ جب اس نے دونوں دریچوں میں یہ شمع رکھ دیں تو ربیہ نے معصومانہ انداز میں کہا، ابا جان، کمرے میں فانوس سے پہلے ہی کافی روشنی ہے، یہ شمع جلانے سے کیا فائدہ؟ ابو داؤد نے پریشان ہو کر کہا، ربیہ، تمہیں زیادہ روشنی سے نفرت ہے؟ نہیں ابا جان، لیکن یہ ہوا سے بجھ جائیں گی۔ اگر آپ کہیں تو میں کھڑکیاں بند کر دوں؟ نہیں، تازہ ہوا کے لیے کھڑکیوں کا کھلا رہنا ضروری ہے۔ پھر اس نے میریا کی طرف متوجہ ہو کر کہا، اگر یہ بجھ جائیں تو انہیں فوراً دوبارہ جلا دینا۔ میرے کمرے میں اور شمع پڑی ہیں، جب یہ ختم ہو جائیں تو ان کی جگہ اور لا کر رکھ دینا۔ ابو داؤد یہ کہہ کر باہر نکل گیا۔ عشاء کی نماز کے وقت بدر بن مغیرہ شاہ غلناتا کے بھائی الزغل اور غلناتا کی فوج کے 2 نامور سالار موسیٰ الزغری کے ہمراہ قلعے میں داخل ہوا۔
غرناطہ کے 15 سپاہی اور معمولی عہدیدار بھی ان کے ساتھ تھے۔ چونکہ قلعے کی مسجد میں مؤذن اذان دے رہا تھا، اس لیے یہ لوگ گھوڑے سے اترتے ہی مسجد میں داخل ہوئے۔ ابو داؤد اور بشیر بن حسن نے مسجد کے دروازے پر انہیں خوش آمدید کہا تھا۔ الزغل نے بشیر بن حسن کے ساتھ گرم جوشی سے مصافحہ کرتے ہوئے ابو داؤد کی طرف دیکھا۔ بدر بن مغیرہ نے کہا، یہ ابو داؤد ہیں، میں راستے میں آپ کے سامنے ان کا ذکر کر چکا ہوں۔ الزغل نے ابو داؤد کے ساتھ مصافحہ کرتے ہوئے کہا، بدر نے آپ کی بہت سی خوبیاں بیان کی ہیں، لیکن میرے نزدیک آپ کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ ہمارا سرحدی عقاب آپ کا عقیدت مند ہے۔ ابو داؤد نے مسکراتے ہوئے کہا، میری سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ میں ایک انتہا درجے کے فیاض طبع نوجوان کا مہمان ہوں، جس نے اپنے بے کس مہمان کی بے جا تعریف بھی مہمان نوازی کے فرائض میں شامل کر لی ہے۔ وہ حادثہ جس کے باعث مجھے 15 دن کے لیے سرحدی عقاب کی ہم نشینی نصیب ہوئی ہے، میری زندگی کا ایک انتہائی خوشگوار واقعہ ہے۔ غرناطے کا وہ رجل عظیم جسے میں دور سے دیکھ لینا بھی اپنی خوش قسمتی خیال کرتا، آج میرے سامنے ہے۔ اگر یہ گستاخی نہ ہو تو میں اس مقدس ہاتھ کو بوسہ دینا چاہتا ہوں، جسے صدیوں کے بعد موسیٰ بن نصیر اور طارق بن زیاد کی تلوار اٹھانے کی سعادت حاصل ہوئی ہے۔ الزغل ان بعمل انسانوں میں سے تھا جو خوشامد سے بہت پریشان ہوتے ہیں، لیکن ابو داؤد کا لب لہجہ اسے متاثر کیے بغیر نہ رہ سکا۔ اس نے اپنا ہاتھ کھینچنے کی کوشش نہ کی۔ ابو داؤد نے نہایت گرم جوشی کے ساتھ اس کے ہاتھ پر بوسہ دیا اور اس کے ساتھ ہی 2 گرم گرم آنسو جو ابو داؤد کی آنکھوں سے انتہائی ضرورت کے وقت ٹپکا کرتے تھے، الزغل کے ہاتھ پر گر پڑے۔ قریباً اسی قسم کے جذبات کا اظہار ابو داؤد نے موسیٰ اور الزغری سے متعارف ہوتے ہوئے کیا تھا۔ یہ لوگ مسجد میں داخل ہوئے، امامت کے فرائض ابو داؤد نے انجام دیے تھے۔ نماز کے بعد جب یہ لوگ بالائی منزل کے ایک کمرے میں کھانا کھا رہے تھے، ابو داؤد ان پر اثر ڈالنے کے لیے اپنی دماغ اور زبان کی تمام صلاحیتوں سے کام لے رہا تھا۔ الزغل جو خود بھی بہت بڑے علوم تھے، غیر معمولی استعداد رکھتے تھے، ابو داؤد کے تجرر علمی سے بہت متاثر ہوا، اور جب اس نے اپنی ان خفیہ سرگرمیوں کا ذکر کیا جس کا مقصد کسریٰ کی ظالم حکومت کا تختہ الٹنا تھا، تو الزغل نے کہا، خدا کا شکر ہے کہ آپ نے اپنی سرگرمیوں کے لیے وہ جگہ منتخب کی ہے جہاں آپ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ غرناطہ میں آپ ہمارے لیے بہت کچھ کر سکیں گے۔ بدر بن مغیرہ نے آپ کے متعلق جو کچھ مجھے بتایا ہے، اس سے میرا اندازہ ہے کہ آپ نوجوانوں کو متاثر کرنا جانتے ہیں۔ میں غرناطہ میں ایک ایسا نوجوان آپ کے سپرد کروں گا جسے راہ راست پر لانا ہمارے لیے اندلس کی کھوئی ہوئی سلطنت کو دوبارہ حاصل کرنے سے کم نہیں۔ میری مراد اپنے بھتیجے اور اندلس کے ولی عہد عبداللہ سے ہے۔ وہ پرلے درجے کا وہمی، ڈرپوک، خوشامد پسند اور جلد باز نوجوان ہے۔ وہ تعمیر سے زیادہ تخریب میں خوش ہوتا ہے۔ اگر آپ اس کی اصلاح کر دیں تو یہ قوم کی بہت بڑی خدمت ہوگی۔ ابو داؤد نے اپنی مسرت کو چھپانے کی کوشش کرتے ہوئے جواب دیا، غرناطہ کے نوجوان کی اصلاح کے لیے آپ کی آنکھ کا اشارہ کافی ہے، تاہم جو خدمت میرے سپرد کی جائے میں اسے بخوشی سر انجام دوں گا۔ الزغل نے کہا، ابو عبداللہ کو آنکھ کے اشارے کی جگہ چابک کی ضرورت ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ چابک آپ کے پاس ہے۔ آپ غرناطہ کب جا رہے ہیں؟ انشاءاللہ ہم کل روانہ ہو جائیں گے، تو جب تک آپ وہاں پہنچیں گے میں بھی آ جاؤں گا۔ میرا بھائی آپ جیسے باکمال آدمی کو اپنے بیٹے کا تعلیق بنانے پر اعتراض نہیں کرے گا، لیکن ابو عبداللہ پر ظاہر نہ کیجیے کہ آپ نے یہ ذمہ داری میری ایما پر قبول کی ہے۔ وہ میری ہر بات کو شبے کی نظر سے دیکھتا ہے، آپ اس بات کی فکر نہ کریں۔ اس کے بعد الزغل موسیٰ اور الزغری ابو داؤد سے کسریٰ کی فوجی تیاریوں کے متعلق سوالات پوچھتے رہے، اور وہ انہیں حقیقت سے آگاہ کرنے کے بجائے خوش کرنے کے ارادے سے جوابات دیتا رہا۔ آدھی رات کے قریب جب یہ لوگ اٹھنے کا ارادہ کر رہے تھے، قلعے کے چاروں طرف نکاروں کی گونج سنائی دی، اور یہ لوگ پریشان ہو کر ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ الزغل نے جواب طلب نگاہوں سے بدر بن مغیرہ کی طرف دیکھا، اور باقی لوگوں کی نگاہیں بھی اس کے چہرے پر مرکوز ہو گئیں۔ بدر بن مغیرہ کے چہرے پر حیرانی یا اضطراب کا شائبہ تک نہ تھا۔ آپ گھبرائیں نہیں، میں نے اطمینان کے ساتھ اٹھتے ہوئے کہا۔ میں ابھی معلوم کرتا ہوں۔ بشیر بھی اٹھا، لیکن بدر بن مغیرہ نے کہا، آپ مہمانوں کے پاس بیٹھے، میں ابھی آتا ہوں۔ بدر بن مغیرہ دروازے کے قریب پہنچا تو ایک پہرے دار بھاگتا ہوا اندر داخل ہوا۔ اس نے آمتے ہوئے کہا، نصرانیوں نے حملہ کر دیا ہے۔ یہ سنتے ہی سب نے اٹھ کر تلواریں نکال لی، لیکن بدر بن مغیرہ نے ان کی طرف متوجہ ہو کر کہا، نصرانیوں نے گزشتہ 20 برس میں اس سے بڑی حماقت نہ کی ہوگی۔ آپ اطمینان سے بیٹھے رہیں۔ رات کے وقت ان کی بڑی سے بڑی فوج بھی اس قلعے کے قریب نہیں آ سکتی۔ میں اپنی گزشتہ تمام زندگی میں شاید کسی غیر متوقع حملے کے لیے اس قدر تیار نہ تھا۔ ابو داؤد نے کہا، لیکن قلعے میں تو آج میں نے 20-25 سے زیادہ سپاہی نہیں دیکھے۔ قلعے کی حفاظت اس کی 4 دیواری سے بہت دور کی جا سکتی ہے۔
खुशकिस्मती से आप मेरे निस्ब से ज्यादा सिपाही यहाँ मौजूद हैं। मैं अभी आता हूँ। मूसा ने कहा, मैं तुम्हारे साथ जाऊंगा। बदर बिन मुगीरा ने जवाब दिया, मुझे डर है कि आप मेरे ही किसी सिपाही के तीर का निशाना न बन जाए। मैं शायद खुद भी बाहर लड़ने वालों की रहनुमाई के लिए न जा सकूं। मैं सिर्फ किले के पहरेदारों को चंद हिदायत देना चाहता हूँ। अज़्ज़गल ने मुतमईन होकर कहा, तो आपको इस हमले की तवक्का थी? इस सवाल पर अबू दाऊद चौंक कर बदर की तरफ देखने लगा। बदर ने जवाब दिया, मुझे कुदरत की तरफ से एक इशारा हुआ था और खुदा का शुक्र है कि इसने इसे वहम नहीं समझा। बशीर बिन हसन ने बदर के साथ जाने पर इसरार किया, लेकिन मैंने उसे ये कहकर रोक दिया कि मेरे बहुत से सिपाही सिर्फ इसलिए तीरों की बारिश में खड़े हो सकते हैं कि तुम इनके जख्मों का इलाज कर सकते हो। तुम यहीं ठहरो और जख्मी होने वालों के लिए मरहम पट्टी का सामान तैयार करो। बदर बिन मुगीरा बाहर निकल गया। एक साथ के बाद वो वापिस आया और बोला, आप अगर चाहें तो बेफिक्र होकर सो सकते हैं। नसरानी इस किले से 2 कोस के फासले पर गैर मुतवक्के इस्तकबाल देखकर भागने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अगर इनमें 10 आदमी भी बचकर निकल गए तो ये एक मौजज़ा हो जाएगा। मैं आप में से किसी को एक शानदार फतह में हिस्सेदार बनने से नहीं रोकना चाहता, लेकिन पू फटने से पहले आपका बाहर निकलना मुनासिब नहीं। सुबह की रोशनी में आप कैदियों को इकट्ठा करने और भागने वालों को तीरों का निशाना बनाने में मेरे साथियों की मदद कर सकेंगे। ये कहकर बदर बिन मुगीरा अबू दाऊद की तरफ मुतवज्जा हुआ। आप जरा अपने कमरे में जाएं और बाहर खुलने वाले दरीचे बंद करवा दें, वरना रोशनी बुझा दें, और बच्चों को हिदायत करें कि कोई दरीचे के सामने खड़ा न हो। मुझे पहरेदारों ने इतला दी है कि हमलावरों की एक भटकी हुई टोली किले के करीब देखी गई है। अगरचे किले को इन लोगों से कोई खतरा नहीं, ताहम ये अंदेशा जरूर है कि इनमें से कोई रोशनी देखकर तीर चला दे। मुझे उम्मीद न थी कि वो ऐसी गलती करेंगे। ये कहकर अबू दाऊद भागता हुआ कमरे से बाहर निकला। अज़्ज़गल ने हंसते हुए कहा, एक अच्छा आलम शाज़ुनादर ही एक अच्छा सिपाही साबित होता है। अबू दाऊद थोड़ी दूर जाकर सोच में पड़ गया और इसकी रफ्तार कम होने लगी। बदर बिन मुगीरा की बातों से उसे यकीन हो चुका था कि इसकी दावत पर हमला करने वालों की तबाही यकीनी है, इसलिए रोशनी जलाने या बुझाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इसके साथ ही इसके दिल में यह खदशा पैदा हुआ कि कहीं हमलावरों के साथ इसका नौकर भी न हो, जिसे उसने सरहद के गवर्नर के पास एलची बनाकर भेजा था। बज़ाहिर इस बात का इम्कान बहुत कम था, ताहम उसे तशवीश थी, और उससे ज्यादा तशवीश उसे इस बात की थी कि कहीं हमलावर फौज का सिपा सालार गिरफ्तार होने पर बदर बिन मुगीरा के सामने इसका भांडा न फोड़ दे। इस मरहले पर वो अपने दिल को ये कहकर तसल्ली दे रहा था कि सरहद के गवर्नर ने उसे फर्डिनेंट का खास आदमी समझकर इसकी हिदायत पर जरूर अमल किया होगा और किसी फौजी अहदेदार पर इसका राज अफशा नहीं किया होगा। वो हर कदम पर तरह तरह के खदशात महसूस करता और उन्हें जुटलाता अपने कमरे के करीब पहुंचा तो एक नए ख्याल ने इसके जिस्म पर कपकपी तारी कर दी। इसने सोचा, क्या यह मुमकिन नहीं कि सरहद का गवर्नर शोहरत और नामवरी के शौक में खुद ही इस फौज के साथ चला आया हो और वो गिरफ्तार होने के बाद बदर बिन मुगीरा और ज़गल के सामने ये कह दे कि तुम्हारा मुजरिम मैं नहीं हूँ, अबू दाऊद है, जिसने मुझे इस किले पर हमला करने की दावत दी। वो इंतहाई परेशानी की हालत में अपने बचाव के मुख्तलिफ तरीके सोच रहा था कि उसे किसी की हल्की सी चीख सुनाई दी। वो जल्दी से दरवाज़ा खोलकर अपने कमरे में दाखिल हुआ। साथ वाले कमरे से एक और चीख के बाद किसी के गिरने की आवाज़ आई। इतनी देर में वो अकबी कमरे में दाखिल हो चुका था। एक लम्हे के लिए इसका खून मुंजमद होकर रह गया। एंजेला और मीरिया फर्श पर बेहोश पड़ी थी। एंजेला के सीने में एक तीर पैवस्त था। रबिया सख्ती के आलम में उनके करीब खड़ी थी। अबू दाऊद ने इंतहाई परेशानी के आलम में रबिया की तरफ देखा और उसने इस तरारी हालत में दरीचों की तरफ इशारा किया। अबू दाऊद ने शमे उठाकर एक तरफ फेंकते हुए खिड़कियां बंद कर दी और एंजेला और मीरिया की तरफ मुतवज्जा हुआ। मीरिया, एंजेला, उसने दोनों को यके बाद दिगरे झंझोड़ते हुए कहा। एंजेला ने कराते हुए आंखें खोल दी, लेकिन मीरिया बेहोश थी। रबिया ने कहा, अब्बा जान तबीब को बुला लीजिए। एंजेला जख्मी है और अम्मी जान सदमे से बेहोश हो गई हैं। एंजेला दरीचे के सामने से गुजर रही थी कि बाहर से किसी ने तीर चला दिया। आप जल्दी करें, एंजेला का खून बह रहा है। अबू दाऊद उठकर भागता हुआ बाहर निकल गया। थोड़ी देर बाद अबू दाऊद के साथ बदर बिन मुगीरा और बशीर बिन हसन कमरे में दाखिल हुए। बशीर ने एंजेला और मीरिया पर एक सरसरी नजर डालने के बाद दोनों को यके बाद दीगरे उठाकर इनके बिस्तरों पर लिटा दिया। इतनी देर में एक नौकर इसके दवाओं का थैला लेकर पहुंच गया था। थैला खोलकर इसने एक शीशी निकाली और दवा के चंद कतरे अपने रुमाल पर छिड़क कर अबू दाऊद के हाथ में देते हुए कहा, आप अपनी बीवी को ये दवा सुंघा दीजिए, वो अभी होश में आ जाएगी। इसके बाद वो एंजेला की तरफ मुतवज्जा हुआ। वो फटी फटी आंखों से इसकी तरफ देख रही थी। बशीर बिन हसन ने जख्म का जायजा लेने के बाद तीर की तरफ हाथ बढ़ाया। एंजेला दोनों हाथों से इसका हाथ पकड़कर चिल्लाने लगी, नहीं नहीं।
बशीर बिन हसन ने कहा, देखो ये तीर जितनी देर से निकाला जाएगा इतनी ही तुमको ज्यादा तकलीफ होगी। तुम डरो नहीं, मेरा हाथ मत पकड़ो वरना मुझे बेहोश करने की दवा देनी पड़ेगी। बशीर बिन हसन ने बदर बिन मुगीरा और अपने नौकर की तरफ इशारा किया। एंजेला ने चिल्लाकर कहा, नहीं नहीं, मेरे हाथ पांव मत पकड़िए, मैं कुछ नहीं करूंगी। बशीर ने कहा, पहले मेरा ख्याल यही था कि तुम बहादुर लड़की हो, सिर्फ एक लम्हे के लिए आंखें बंद कर लो, घबराओ नहीं। लेकिन एंजेला अतात, मोहब्बत और अकीदत भरी आंखों से इसकी तरफ देखती रही। अब के बशीर बिन हसन ने तीर की तरफ हाथ बढ़ाया तो इसने कोई मुजाहमत न की। उसने अपने होंठ भींच लिए और एक हल्की सी झुरझुरी के बाद बेख्तियार इसके हाथ जख्म की तरफ बढ़े। लेकिन बशीर के हाथ की एक ही जुम्बश में तीर जख्म से बाहर आ चुका था। बशीर बिन हसन ने इत्मीनान का सांस लेते हुए कहा, जख्म ज्यादा गहरा नहीं, इंशाअल्लाह बहुत जल्द आराम आ जाएगा। इस असना में मीरिया को होश आ चुका था। उसने एक लम्हे के लिए आंखें खोलने के बाद फिर बंद कर ली और फिर चीख मार कर अपने बिस्तर से उठी। मेरी बेटी, मेरी एंजेला कहती हुई एंजेला के बिस्तर की तरफ भागी। एंजेला, तुम ठीक हो ना? मेरी बेटी बच जाएगी ना? बताइए, खुदा के लिए बताइए। वो नीम दीवानगी की हालत में बशीर बिन हसन को बाजू से पकड़कर झंझोड़ रही थी। बशीर बिन हसन ने कहा, देखिए मुझे पट्टी बांधने दीजिए, आपकी हमदर्दी इसकी तकलीफ में इजाफा कर रही है। बशीर बिन हसन को छोड़कर मीरिया बदर बिन मुगीरा की तरफ मुतवज्जा हुई। खुदा के लिए मेरी लड़की की जान बचा लीजिए। अबू दाऊद ने आगे बढ़कर मीरिया का बाजू पकड़ लिया और इसे खींचकर जबरदस्ती बिस्तर पर लिटाते हुए कहा, मीरिया दीवानी न बनो, सब्र से काम लो, एंजेला बहुत जल्द तंदुरुस्त हो जाएगी, जख्म बहुत मामूली है। मीरिया ने चिल्लाकर कहा, तुम्हारे सीने में दिल नहीं पत्थर है। एंजेला जिंदा रही या मर जाए तुम्हें इससे क्या, तुम्हें तो गलनाता। मीरिया गलनाता कहकर रुक गई। अबू दाऊद ने महसूस किया कि कज़ा का हाथ उसके गले तक पहुंचकर रुक गया है। वो सरापा इल्तिजा बनकर अपनी बीवी की तरफ देख रहा था और मीरिया की निगाहें ये जाहिर करने लगी कि वो खतरनाक मौजू पर रोशनी नहीं डालेगी। तो अबू दाऊद ने बुलंद आवाज में कहा, हाँ, मुझे गलनाता की फिक्र है। गलनाता को ऐसे वहशियों की यलगार से बचाना हर मुसलमान का फर्ज है जो लड़कियों पर तीर चलाने में भी शर्म महसूस नहीं करती। और एंजेला के जख्मी होने का मेरे गलनाता जाने के साथ कोई ताल्लुक नहीं। तुम्हें यह तो मालूम होना चाहिए था कि जब बाहर से हमले का खतरा हो तो रोशन कमरे की खिड़कियां नहीं खोली जाती। और तुमसे यह भी ना हो सका कि तुम एंजेला को खिड़की के सामने खड़े होने से मना कर दो। और रबिया, तुम तो एक अक्लमंद लड़की हो, तुमने ही एंजेला को मना कर दिया होता। तो दोस्तों, अगली किस्त देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन को भी दबा दें ताकि हर जो आने वाली वीडियो है वो आपको सबसे पहले मिलती रहे।